أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। दूसरे पारे की पहली पहली आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नासि मा वल्लाहुम अन क़िब्लतिहिम अल्लती कानू अलैहा क़ुलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब। अल्लाह ताला फरमाते हैं जल्द ही नादान लोग जरूर कहेंगे कि मुसलमानों को उनके पहले किबले से किस चीज ने फेर दिया। तर हकीकत तहवील किबला के मामले में ये मालूम होना चाहिए कि तमाम उम्मत मुसलमान के लिए किबला अव्वल खाना काबा था। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने इसे तामीर किया तो भी यही किबला था, और जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे तामीर किया तो उस वक्त भी यही किबला था। मगर जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हेकल सुलेमानी तामीर किया तो उस वक्त ताबूत सकीना सुखरा पर पड़ा रहता था। ताबूत सकीना मालूम है आप लोग क्या होता है? दानिया, आपको मालूम है ताबूत सकीना क्या है? जी मैम, जिसमें अंबिया इकराम की कुछ निशानियां हैं। हाँ जी, जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और अच्छा। तौरात और जी। ये तमाम चीजें जो है उनके अंदर मौजूद हैं, तो उसको ताबूत जी। सकीना कहा जाता है। तो उस वक्त हैकल सुलेमानी जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर किया तो उस वक्त ताबूत सकीना सुखरा पर पड़ा रहता था, और बनी इसराइल इसकी तरफ मुंह करके नमाज अदा करते थे। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मुस्तकिल तौर पर इसी को अपना किबला बना लिया और अल्लाह ताला की तरफ से इस पर कोई गिरफ्त नहीं हुई। अल्लाह ताला ने उनको इसकी कोई सजा नहीं दी, लिहाजा ये किबला शरन भी दुरुस्त समझा गया, क्योंकि अल्लाह ने कोई उनको सजा नहीं दी। मगर ये सिर्फ बनी इसराइल ही का किबला था, मक्का के मुशरिकीन का किबला नहीं था। वो काबा ही की तरफ मुंह करके नमाज अदा करते थे। इसका मतलब ये है कि मुशरिकीन मक्का नमाज पढ़ते थे, ऐसा नहीं है कि वो नमाज नहीं पढ़ते थे, वो नमाज पढ़ते थे, लेकिन उन्होंने सजदे करना अपने बुतों को भी शामिल कर लिया। वो नमाज का तरीका भूल गए, उनको तरीका नहीं एम था। यानी नमाज वो पैरवी किसकी कर रहे थे? मुशरिकीन मक्का किसकी किसके किसके दीन की पैरवी कर रहे थे? कोई बताएगा? मुशरिकीन वो मक्का कहते ना थे तो, दीन इब्राहिम। जी, वो दीन इब्राहिमी की पैरवी कर रहे थे, ना तो वो यहूदी थे ना वो ईसाई थे, बल्कि वो दीन इब्राहिमी की पैरवी कर रहे थे, क्योंकि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद उस इलाके में कोई नबी नहीं आया। तो वो उसी उसी दीन के ऊपर चल रही थी। उस दीन के अंदर उन्होंने इतनी ज्यादा बातें, बिद्दात और गलत शिर्क और बहुत सारी चीजें शामिल कर ली हैं और कर ली थी। और आज हम देखते हैं कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि पत्थर रख कर उसके ऊपर सजदा कर रहे होते हैं। तो उनमें और इनमें कोई फर्क नहीं है। आज जो लोग जियारतों पर जाकर मुर्दों को सजदा करते हैं, तो उनमें और इनमें कोई फर्क नहीं है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर खास तौर पर फरमाया कि इन लोगों ने क्या कहा कि मुसलमानों को उसके उनके किबले से किसने फेर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदा में बैतुल मुकद्दस को किबला क्यों बनाया था? उसकी वजह क्या थी? इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन मक्का के बजाय अहले किताब को बेहतर समझते थे। इसलिए आपने काबा की बजाय बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करना मुनासिब समझा, ताकि मुशरिकीन मक्का के किबले से अलग हो जाएं, क्योंकि मुशरिकीन मक्का मुकम्मल शिर्क में मुब्तला थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अमल को भी अल्लाह ताला ने अपनी ही तरफ मंसूब किया। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया वमा जअलनल क़िबलतल्लती कुनत अलैहा, कि उस किबले से उनको भेज दिया जिस किबले पर वो थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करने या उसे किबला बनाने का हुक्म कुरान या हदीस में कहीं पर भी नहीं है। अल्लाह ने उनको ये हुक्म नहीं दिया था कि ये आपका किबला है और आपने इस तरफ रुख करके नमाज पढ़नी है। मुमकिन है कि वही ये खफी के जरिए से अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा हुक्म दिया हो, और ये भी मुमकिन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बसीरत ही से बैतुल मुक़द्दस को खुद से ही किबला बनाने का तर्ज अमल इख्तियार किया हो, और अल्लाह ताला की तरफ से इकरार हो तो भी वही ये तकरीरी का हुक्म रखता है। यानी खफी वो वही जो उनके खुफिया तौर पर उनके दिल पर उतारी गई। बहरहाल बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुसलमानों के रुख करके नमाज अदा करने को भी अल्लाह ताला ने अपना ही हुक्म करार दिया है। दूसरी काबिल जिक्र बात यह है कि किसी कौम के किबले को तस्लीम कर लेना उस कौम की क्यादत और इमामत इमामत को तस्लीम कर लेने के बराबर है। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तदाई दौर में बैतुल मुक़द्दस को किबला बनाया, तो उसकी एक वजह तो क्या हुई कि बावजह जो उनका शिर्क था मुशरिकीन मक्का की, उसकी मुखालफत करना था। दूसरी वजह यह थी कि मुसलमानों का इम्तिहान भी एक अल्लाह ताला की तरफ से एक मकसूद था। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया ली नअलम मन यत्तबि और रसूल, कि हम जान लें कि कौन रसूल की इत्बा करेगा।
کون رسول کی پیروی کرے گا؟ اور وہ امتحان اس طرح تھا کہ ہر قوم کو اپنی شعائر سے انتہائی عقیدت ہوتی ہے. جیسے ہمیں مکہ سے، مسجد نبوی سے شدید ترین عقیدت اور محبت ہے، اور مکہ میں اسلام لانے والے مشرکین مکہ ہی میں سے ہوتے تھے. اس لیے ان کا اس بات میں بھی امتحان تھا کہ وہ اسلام لانے کے بعد کتنی فراخ دلی سے اپنے آبائی قبلے یعنی کعبہ کو چھوڑ کر بیت المقدس کو اپنا قبلہ بناتے ہیں. یعنی اسلام لے کر آئے تو انہیں پہلا ان کو کیا کہا گیا، کیونکہ وہ مشرکین مکہ تھے جو اسلام لائے تھے، تو انہیں وہ بیت المقدس خانہ کعبہ کو چھوڑ کر بیت المقدس کی طرف منہ کر رک کر کے نماز پڑھی ان لوگوں نے. یہ ان کا ایمان تھا کہ یہ پہلی دفعہ ان کا ایمان اس طرح سے ٹٹولنا تھا. اور پھر جب ہجرت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے تو اب صورتحال بالکل مختلف ہو گئی. اس وقت مسلمانوں کی ایک آزاد چھوٹی سی ریاست وجود میں آ گئی، اور اب بیت المقدس کو قبلہ بنائے رکھنا ذہنی طور پر یہود کی امامت کو تسلیم کرنے کے برابر تھا. اب آپ یہ چاہتے تھے کہ حقیقی قبلہ اول جو ہے یعنی خانہ کعبہ ہی مستقل طور پر مسلمانوں کا قبلہ قرار پائے. اور اس توقع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کئی بار دن میں آسمان کی طرف رخ پھیرتے کہ شاید کسی وقت جبرائیل علیہ السلام ایسا حکم لے کر نازل ہوں. پھر کیا ہوا کہ براء بن عازب کہتے ہیں کہ مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 16 یا 17 ماہ تک بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھی، اور لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ اسی طرف رک کر کے نماز پڑھی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی یہ چاہتے تھے کہ آپ کا قبلہ بیت اللہ ہو. ایک دن آپ نے عصر کی نماز کعبہ کی طرف رخ کر کے پڑھی، اور لوگوں نے بھی پڑھی. پھر ان میں سے ایک شخص جو آپ کے ساتھ نماز پڑھ چکا تھا دوسری مسجد والوں کے پاس سے گزرا. جبکہ وہ نماز ادا کر رہے تھے اس نے کہا، اللہ گواہ ہے میں نے ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ یعنی کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے. تو وہ اسی حالت میں کعبہ کی طرف گھوم گئے، یعنی نماز کے دوران ہی گھوم گئے. یہی مسجد بعد میں مسجد قبلتین کے نام سے مشہور ہوئی، اس لیے کہ قبلتین تسنیہ کا صیغہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ دو قبلوں والی مسجد، یعنی اس مسجد کے اندر ایک ہی نماز کو دو قبلوں کی طرف رخ کر کے پڑھا گیا. تحویل قبلہ کا مقصد یہ تھا کہ بیت المقدس کی مرکزیت ختم ہو جائے، یعنی اس کو مرکز بنایا گیا تھا نا عبادت کا، اور آئندہ ہمیشہ کے لیے خانہ کعبہ کو امت مسلمہ کا مرکز قرار دے دیا جائے. اس تحویل قبلہ کو یہود پر بڑا سخت برا اثر پڑا. اس کا ایک وہ ایسا ہونا بھی تھا. براء بن عازب کہتے ہیں کہ جن نادانوں تنگ نظر لوگوں نے یہ اعتراض کیا تھا کہ مسلمانوں کو ان کے پہلے قبلے سے کس چیز نے پھیر دیا، یہ یہودی لوگ تھے. یہود نے اس واقعے کو بھی ایک بنیاد بنا کر انہوں نے جن مسلمانوں کے ایمان ابھی کمزور تھے ان کو شکوک و شبہات میں مبتلا کر دیا. یہود کے اس اعتراض کا جواب اللہ تعالیٰ نے نہایت ہی خوبصورت انداز میں پیش کر دیا کہ آپ ان سے کہیے، اے نبی آپ ان سے کہیے، قل للہ المشرق والمغرب، اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ مشرق اور مغرب اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں. یعنی چاہے تم مشرق کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو، مغرب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو، اگر حکم اللہ کا ہے تو مشرق بھی میرے رب کا ہے اور مغرب بھی میرے رب کا ہے. اس نے بیت المقدس کو قبلہ بنانے کا حکم دیا تو ہم نے اسے سر تسلیم خم کر لیا، اور اب کعبہ کو قبلہ بنایا تو بھی ہم نے سر تسلیم خم کر لیا. اور اللہ کا حکم تسلیم کر لینا ہی سیدھی راہ ہے. اللہ نے اس لیے کہا، یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، ہم جسے چاہتے ہیں اسے سیدھی راہ دکھا دیتے ہیں، سیدھی راہ پر اس کو چلا دیتے ہیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اللہ تعالیٰ پھر مزید فرماتے ہیں، اور اسی طرح ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا، امت وسط بنایا. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ تعالیٰ نے امت وسط بنایا. جس طرح ہم نے قبلہ اول کو تمہارے لیے مستقبل میں قبلہ بنا دیا اور مستقل قبلہ بنا دیا، اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بھی بنا دیا. امت وسط سے کیا مراد ہے؟ ہاں، وہ ایسا ہے کہ امت وسط ایسا اشرف اور سب سے بہترین اور اعلیٰ گروہ ہے جو عدل و انصاف پر چلنے قائم رہنے والا ہے، جو افراط و تفرید میں پڑنے والا نہیں، جو غلو میں پڑنے والا نہیں، جو غلو سے پاک ہے، دنیا کی قوموں کے درمیان
اور دنیا کی تمام قوموں کے درمیان یہ ایک امت وسط جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، یہ ایک دل کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس کی مثال یوں سمجھ لیں کہ نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اتنا بڑھایا کہ انہیں خدا مان لیا، اور یہود نے اتنا گھٹایا کہ ان کی پیغمبری سے انکار بھی کیا اور ان کی جان کے بھی دشمن بن گئے۔ اور اس امت وسط کی روش یا عقیدہ یہ ہے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیارے پیغمبر اور روح اللہ ہیں۔ بے شمار عقائد اور احکام میں آپ کو امت وسط کا یہی طریقہ نظر آئے گا۔ یہود کے لیے قتل کے بدلے قتل یعنی قصاص ہی فرض کیا گیا تھا، جبکہ نصارہ کو عفو و درگزر سے کام لینے کا حکم دیا گیا تھا۔ یعنی ایک کو کہا کہ لازمی طور پر ان کو قتل کرو، دوسری قوم کو اللہ نے کہا کہ تم عفو و درگزر کرو، یعنی لازمی طور پر تم نے معاف کرنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کے لیے قصاص کو جواز کی حد تک رکھا گیا، اور قصاص کے بجائے دیت کو پسند کیا گیا، اور پھر عفو و درگزر کی بھی ترغیب دی گئی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ پر ہر چیز کو آسان کر دیا، سبحان اللہ۔ یہود میں اگر کوئی عورت حائضہ ہو جاتی، یعنی اس کو حیض آ جاتا، پیریڈ شروع ہو جاتے، تو نہ اس کے ہاتھ کا پکایا ہوا کھانا کھاتے، نہ اس کے ساتھ مل کر کھاتے، بلکہ اسے اپنے گھر میں ہی نہ رہنے دیتے تھے، اور ایسی عورتوں کے لیے کسی الگ مقام پر رہائش کا بندوبست کیا کرتے تھے۔ اور نصارہ کیا کرتے کہ ایسی عورتوں سے کسی طرح کا بھی پرہیز نہیں کرتے تھے، ہر طرح کا کام ان کے ساتھ کیا کرتے تھے، ہر طرح کے تعلقات ان سے رکھا کرتے تھے۔ جبکہ مسلمانوں کو دوران حیض صرف جمع کرنے سے، سیکشل ریلیشن شپ بنانے سے روکا گیا، باقی تمام کاموں میں کوئی پابندی نہیں رکھی گئی۔ اس کے ہاتھوں کا پکایا ہوا کھانا جائز، پاک، صاف ہے، اس کے ساتھ رہنا بھی جائز ہے، اس سے بوسا کرنا بھی جائز ہے، اسے گلے لگانا بھی جائز ہے، بلکہ اس کے ساتھ لیٹ جانے کو بھی جائز قرار دیا گیا ہے، صرف جمع کرنے کا حکم نہیں دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے امت وسط کو اتنی زیادہ آسانیاں اور کسائش عطا کر دی۔ یہ ہے وہ امت وسط جس کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب سے بہترین امت بنایا۔ لیکن کیا ہم اس امت وسط کو، ہم اس چیز کو، اس جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ شرف عطا کیا، کیا ہم اس کو تھامے ہوئے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے پھر اگلے حصے میں فرمایا تاکہ تم گواہ ہو جاؤ اوپر لوگوں کے، اور ہو جائے اور رسول کے، اور رسول تم پر گواہ ہو جائیں۔ جس قبلے پر آپ پہلے تھے اس کو ہم نے صرف اسی لیے قبلہ بنایا تھا۔ اچھا، پہلے یہاں تک دیکھتے ہیں کیا کہا اللہ تعالیٰ نے، علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا، کہ تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو جاؤ اور رسول تم پر گواہ ہو جائے۔ اب یہ بات کیا حکم دیا گیا کہ تم لوگوں پر گواہ ہو جاؤ اور رسول تم پر گواہ ہو جائیں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن نوح علیہ السلام کو بلایا جائے گا، وہ کہیں گے پروردگار میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان سے پوچھیں گے کیا تم نے میرا پیغام پہنچا دیا تھا؟ وہ کہیں گے جی ہاں۔ پھر ان کی امت سے پوچھا جائے گا کہ کیا نوح علیہ السلام نے تمہیں میرا پیغام پہنچا دیا؟ وہ کہیں گے ہمارے پاس تو کوئی ڈرانے والا نہیں پہنچا۔ پھر اللہ تعالیٰ سیدنا نوح علیہ السلام سے کہیں گے تمہارا کوئی گواہ ہے؟ وہ کہیں گے محمد اور ان کی امت ہے۔ پھر اس امت کے لوگ گواہی دیں گے کہ یقیناً نوح علیہ السلام نے پیغام پہنچا دیا تھا، اور پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ بنیں گے۔ امت مسلمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت وہ واحد امت ہوگی جو تمام نبیوں کے بارے میں گواہی دیں گے کہ نبی اپنا اپنا پورا پورا پیغام لے کر آئے، اور ان لوگوں نے نبیوں کی باتوں کو نہ مانا۔ باقی ان نبیوں کی امتیں اپنے نبیوں کی باتوں سے انکار کر دیں گے، ہمارے پاس تو نبی کوئی نہیں آیا تھا۔ یہ تھی بات کیا کہ امت مسلمہ کو دوسری امتوں پر گواہی دیں گے، ہم لوگ دوسری امتوں تمام امتوں پر گواہی دیں گے، اور اس کے بعد خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کے ان لوگوں کے خلاف گواہی دیں گے جنہوں نے قرآن کو پس پشت ڈال دیا تھا، اور کہتے تھے کہ قرآن بے شک اس زمانے میں تو ایک اہم اور کارآمد کتاب تھی، مگر آج کا زمانہ بہت آگے نکل چکا ہے، لہٰذا اس کی تعلیمات آج کے زمانے میں کام نہیں آتی ہیں۔ یا ان لوگوں کے خلاف جو اپنے جلوسوں کا افتتاح تو تلاوت قرآن سے کرتے ہیں، پھر اس کے بعد انہیں قرآن سے کچھ غرض نہیں ہوتی، یا ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے قرآن کو محض عملیات، جادو ٹونے اور پھونکنے کے لیے رکھا ہے، اور اس میں بھی انہیں اپنی دنیا کی لغزشیں اور تعویذ کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اور تجربے کرتے رہتے ہیں، مجربات کرتے ہیں،
یا ان لوگوں کے خلاف یہ قرآن حجت بنے گا، ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے قرآن کو ایک مشکل ترین کتاب سمجھ کر اس کو ریشمی غلافوں میں لپیٹ کر کسی اونچے جگہ پر تبرک کے طور پر رکھ دیا اور اس کو کھولنے کی کبھی زحمت ہی نہ کی۔ یہ قرآن ان لوگوں کے خلاف بھی گواہی دے گا جو قرآنی آیات اور احکام کو سمجھنے کے بعد محض دنیا کے غرض اور فرقہ واریت پھیلانے کے تعصب میں پڑے رہے اور قرآن کی غلط تعویلیں اور تشریح بیان کرتے رہے اور لوگوں کو قرآن اور دین سے دور کرتے رہے، دانستہ طور پر عقل و فہم رکھتے ہوئے، اس لیے تاکہ وہ فرقہ واریت کو ہوا دے سکیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان تمام لوگوں کے خلاف گواہی دیں گے۔ اسی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو جاؤ اور رسول تم پر گواہ ہو جائیں۔ اللہ اکبر! سوچئے کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے خلاف گواہی دے دی تو پھر ہم کیا کریں گے؟ وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَن يَتَّبِعُ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور جس قبلے پر آپ پہلے تھے اس کو ہم نے صرف اسی لیے قبلہ بنایا تھا کہ ہم جانے کون رسول کی اتباع کرتا ہے۔ جب تحویل قبلہ کا حکم نازل ہوا تو منافقوں اور یہودیوں دونوں نے مسلمانوں کے خلاف انتہائی زہریلا پروپیگنڈا شروع کر دیا، اور یہ پروپیگنڈا اتنا شدید تھا کہ آسمان سر پر اٹھا لیا، اور وہ یہ تھا کہ مسلمان کبھی کس طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں اور کبھی کس طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ دال میں کالا ضرور ہے، کچھ نہ کچھ غلطی ضرور ہے، یا تو پھر انہیں خود اپنے دین کا علم نہیں ہے، انہیں معلوم ہی نہیں کہ کس طرف منہ کر کے نماز پڑھنی چاہیے۔ سیدنا براء بن عازب کہتے ہیں کہ بہت سے مسلمان تحویل قبلہ سے پہلے شہید ہو چکے تھے، ہمیں ان کے متعلق شبہ ہوا کہ ان کی ادا کردہ نمازوں کا کیا بنے گا۔ تب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے قبلے کا رخ تو تبدیل کر لیا، اور ان میں سے کچھ ایسے تھے جو اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ گئے تاکہ اللہ جان لے کہ کس کے دل میں ایمان راسخ ہو چکا ہے اور کون ہے جو بھی واپس بھاگنا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً یہ بلا شبہ بہت بڑی بات تھی، کیونکہ ان کے دلوں میں محبت تھی اپنے ایمان کے، اپنے قبلے کے لیے، مگر ان لوگوں کے لیے نہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے، جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت سے منور کر دیا۔ انہوں نے سر تسلیم خم کیا اور فوراً ہی تحویل قبلہ کو اپنا لیا اور سن لیا، جان لیا۔ اور اللہ تعالیٰ کبھی ایسا نہیں کہ تمہارے ایمان کو ضائع کر دے۔ یہ اس لیے نازل ہوئی کہ جو لوگ پہلے فوت ہو گئے، شہید ہو گئے، ان کے لیے نازل ہوئی کہ جس نے جو عمل کیا اس نے صحیح راہ کی اتباع کی تو اللہ تعالیٰ اس کی کسی بھی عمل کو ضائع نہیں کرے گا۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ لوگوں پر یقیناً بے حد شفقت کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا اللہ تو ہم پر بھی رحم کرنا، ہم بڑے گناہگار ہیں، تو ہم پر رحم کر دینا۔ پل پل چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہم سے گناہ سرزد ہوتے ہیں، یا رب کریم تو ہم پر رحم کر دینا، تو ہم پر بھی اپنی شفقت کر دے، تو ہمیں اپنی رحمتوں کے حصار میں رکھنا۔ ہم تیری آزمائشوں پر پورا اترنے کے قابل نہیں، پروردگار تو ہمیں اپنے ہوش و حواس میں رکھنا، اس بڑھاپے کی اس عمر تک نہ پہنچانا کہ جب ہم اپنے ہوش و حواس ہی کھو بیٹھیں۔ ہمیں اپنا ہی محتاج رکھنا، کسی کا محتاج نہ کرنا۔ رب کائنات فرماتے ہیں قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام۔ اللہ رب العزت مزید فرماتے ہیں کہ یقیناً ہم آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف پلٹنا دیکھ رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کا بار بار آسمان کی طرف اپنا چہرہ آپ کا اٹھانا ہم دیکھ رہے ہیں، لہٰذا ہم آپ کو اسی قبلے کی طرف پھیر دیتے ہیں جو آپ کو پسند ہے۔ سو اب آپ اپنا رخ مسجد حرام یعنی کعبہ کی طرف پھیر لیجئے، اور جہاں کہیں بھی تم لوگ ہو اپنا رخ اسی کی طرف پھیر لیا کرو۔ اور جن لوگوں کو کتاب تورات دی گئی ہے وہ خوب جانتے ہیں کہ تحویل قبلہ کا یہ حکم ان کے رب کی طرف سے ہے اور بالکل درست ہے، کیونکہ ان کی کتابوں میں یہ بات درج تھی کہ آخری نبی عرب میں پیدا ہوں گے، ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پر ہوں گے اور کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کریں گے۔ ان کو یہ بات معلوم تھی، اس کے باوجود جو کچھ یہ کر رہے ہیں وہ سب جانتے ہیں، وہ سب کچھ جانتے ہیں۔ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ سوری
अल्लाह से बेखबर नहीं जो कुछ ये कर रहे हैं। फिर अभी कायनात फरमाती हैं अगली आयत के अंदर, वाला इन अतीत अल्लज़ीना ऊतुल किताब बिकुल्लि आयतिन मा तबिउ क़िबलतक, और यकीनन अगर आप उन लोगों के पास जिन्हें किताब दी गई हर निशानी ले आए, क्योंकि वो निशानियां मांगते थे, इसलिए कि उनका ये झगड़ा किसी दलील की बुनियाद पर नहीं बल्कि महज हसद की बिना पर है। यानी अगर आप ये बात उन्हें उन किताबों से दिखला भी दें तब भी ये मानने वाले नहीं हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वो आपके किबले की पैरवी फिर भी नहीं करेंगे, ना ही आप उनके किबले की पैरवी कर सकते हैं, बल्कि कोई दूसरे के किबले की पैरवी करने वाला नहीं है। अहले किताब के किबले भी मुख्तलिफ हैं। यहूद का किबला क्या है? यहूद का किबला सुखरा बैतुल मुकद्दस है। सुखरा क्यों है जी, कोई बताएगा? सुखरा क्यों है यहूद का किबला? यहूद का किबला सुखरातुल बैतुल मुकद्दस क्यों है? मैम क्योंकि वहाँ पे माता की ताबूत आंखें सकीना था। जी वहाँ पे ताबूत सकीना था। हाँ जी, वहां पे रखा हुआ होता था, इस वजह से अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था। तो बैतुल मुकद्दस जो है ना, ये इसको सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से 1300 साल बाद तामीर किया। तो वो किबला कैसे हो सकता है? क्योंकि किबला तो पिछले नबियों से चलता आ रहा है ना। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त में तो बैतुल मुकद्दस था ही नहीं। वो तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वफात के 1300 साल बाद वो तामीर किया गया। और नसारा का किबला बैतुल मुकद्दस की शर्की जानिब है, जहां सईदा ईसा अलैहिस्सलाम को नफ़्ख़े रूह हुआ था, यानी कि रूह जो इनके फूंकी गई थी। तो जब ये लोग आपस में भी किसी एक किबले पर मुत्तफिक नहीं हैं तो आपके साथ कैसे इत्तफाक कर सकते हैं? या ए नबी, आप उनमें से किसकी किबले की पैरवी करेंगे, यहूदियों की या नसारा की किबले की? इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ना ही आप उनके किबले की पैरवी कर सकते हैं, बल्कि कोई भी दूसरे के किबले की पैरवी करने वाला नहीं है। वो खुद एक दूसरे की पैरवी नहीं करते तो आप उनके किबले की कैसे पैरवी करेंगे? वमा अंत बिताबिइन क़िबलतहुम, और ना आप किसी सूरत उनकी किबले की पैरवी करने वाले हैं और ना किसी सूरत एक दूसरे की किबले की पैरवी करने वाले हैं। और यकीनन अगर आपने इसके बाद जो आपके पास इल्म में से आया है उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की, तब तो यकीनन आप जरूर जालिमों में से होंगे। जालिम क्या? कि अपनी जात के साथ जुल्म किया। रसूल होने की हैसियत से आपका ये काम नहीं कि आप लोगों को राजी करते फिरें और कुछ लो और कुछ दो और रसूलों पर समझौता कर लिया जाए। आपका काम ये है कि जो इल्म हमने आपको दिया है इस पर सख्ती से अमल करें। और जालिम होने का खिताब दरअसल उम्मत को है। रसूल वही इलाही को कैसे नजरअंदाज कर सकता है? कोई भी रसूल वही इलाही को नजरअंदाज नहीं करता। ये हम उम्मत हैं जो कि वही इलाही को समझते ही कुछ नहीं, अल्लाह की बातों को कलाम को पढ़ते हैं और बस ऐसे ही गुजर जाते हैं। इन्नका इज़ल लमिनज़ ज़ालिमीन, जब किसी एक पूरी कौम को मुखातिब करना होता है तो एक लीडर को मुखातिब कर देना ही काफी होता है। उससे मुराद आके पूरी कौम को खुद ब खुद वो मैसेज मिल जाता है। इसीलिए अल्लाह ने कहा इन्नका इज़ल लमिनज़ ज़ालिमीन। उम्मत को ये तंबीह की गई है कि रसूल के जरिए से अल्लाह का हुक्म जो तुम्हें मिल रहा है उस पर पूरा पूरा यकीन रखो और उसके मुताबिक अमल करो। और अगर तुमने यहूद को खुश करने की कोशिश की तो तुम्हारा शुमार जालिमों में से होगा। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम व इन्न फरीक़म मिनहुम लयक्तुमूनल हक़्क़ व हुम यअलमून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों को हमने किताब तौरात दी है वो इस काबा को यूं पहचानते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यूं पहचानते हैं जैसे ये अपने बेटों को पहचानते हैं। फिर भी इनमें यकीनन एक गिरोह ऐसा है जो दानिस्ता तौर पर पूरे होश व हवास में हक बात को छुपा जाता है। ये तहवील कुबला का हुक्म जो तुम्हारे रब की तरफ से है बिल्कुल दुरुस्त है, लिहाजा इसके मुतल्लिक हरगिज शक में ना पड़ना। अरबों में ये मुहावरा है कि जिस चीज के मुतल्लिक उन्हें किसी तरह का शक व शुबा ना हो तो कहते हैं कि वो इस बात को यूं पहचानता है जैसे अपने बेटों को
पहचानता है। उलमाए यहूद और नसारा इस बात को अच्छी तरह जानते थे कि सईदा इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिनकी उम्मत और मिल्लत होने का ये दावा करते हैं, यहूदी कहते हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहूदी हैं, ईसाई कहते हैं कि वो ईसाई हैं, उन्होंने खाना काबा को तामीर किया और इसी को किबला मुकर्रर किया था। और बैतुल मुकद्दस वो जानते थे कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 1300 साल बाद तामीर किया था। फिर बैतुल मुकद्दस को किबला करार देने का जिक्र तौरात में कहीं मौजूद ही ना था, और इंजील में भी कहीं पर भी यह हुक्म नहीं था कि बैतुल मुकद्दस को किबला बनाया जाए। इसलिए इसमें कोई शक व शुबह की कोई गुंजाइश ही नहीं बचती थी। तो मुसलमान जिस मुल्क में भी होंगे वो काबे की तरफ मुंह करके नमाज अदा करेंगे। इस तरह काबे की सिमतें अलग अलग भी हो सकती हैं। किसी मुल्क से काबा मगरिब की जानिब होगा, किसी मुल्क से मशरिक की तरफ, और किसी से शिमाल की तरफ या किसी से जनूब की तरफ। इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, और ना इस बात में शक की जरूरत है, क्योंकि तुम्हारा ये किबला हमेशा के लिए है जिसमें आइंदा कोई तब्दीली नहीं हो सकती है। इसीलिए अल्लाह ने कहा, अल हक़्क़ु मिर रब्बिका फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, ये हक है तुम्हारे रब की तरफ से, अब तुम शक व शुबे में मुब्तला ना होना। दर हकीकत किबला एक रुख है कि अपने पूरे ईमान के साथ अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया अपना रुख उस तरफ मोड़ लें। तो ये सिर्फ किबले की तहवील नहीं, बल्कि हम सबको चाहिए कि हम भी अपना रुख सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा की तरफ मोड़ लें, और जो अल्लाह ताला ने अहकामात दिए हैं उन अहकामात पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सब से राज़ी हो। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु तआला अला खैरिही खल्क़ी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।